बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी ख़बर है और बड़ी ख़बर यह है कि प्लीज़ हमारे नंबर अनब्लॉक कर दें। कप्तान को इदारों का पैगाम पहुंचा दिया गया और इलेक्शन रवां बरसी होंगे, ये पैगाम भी आ गया है जनाब। तो पहले बात कर लेते हैं नंबर अनब्लॉक करने के मामले की। इसका पूरा एक बैकग्राउंड है। आज से तकरीबन 3 हफ्ते पहले जब इमरान खान की मुंतखब जमहूरी हुकूमत को घर भिजवाया गया और उसके बाद अवाम बड़ी तादाद में सड़कों पर निकले, उसके बाद इस्लामाबाद के बाखबर ज़राए की जानिब से यह दावा किया गया था कि इदारों के अंदर मौजूद कुछ अहम तरीन शख्सियात ने इमरान खान से राबता करने की कोशिश की। और लेकिन जब रवाबित किए गए, पहले एक रावलपिंडी की शख्सियत की जानिब से और उसके बाद फिर पेशावर की एक अहम तरीन शख्सियत की जानिब से, तो इमरान खान से राबता नहीं हो सका। और बाद में ये पता चला कि इमरान खान ने ये नंबर जो हैं वो ब्लॉक कर दिए हैं, इस वजह से राबता नहीं हो रहा। मीडिया के ऊपर खासा शोर हुआ इस खबर के बाद। सोशल मीडिया के ऊपर भी बड़ी तादाद में लोगों ने बात की कि पहले रावलपिंडी की अहम शख्सियत की तरफ से राबता किया गया तो उन्हें नंबर बंद मिला। उसके बाद फिर उन्होंने पेशावर की शख्सियत से कहा कि आप जो है वो कप्तान इमरान खान से राबता करें। उसके बाद उन्होंने राबता करने की कोशिश की तो उन्हें भी जो है वो इमरान खान का नंबर नहीं मिल सका, बंद मिला। या वो सूरत हाल आप समझते हैं कि जब आप ब्लॉक कर दें तो फिर क्या आगे से जो है वो जवाब आता है। उसके बाद फिर साकिब निसार साबिक चीफ जस्टिस को इमरान खान के पास भेजा गया और उन्होंने कुछ पैगामात पहुँचाए और वहाँ पर भी ज़राए का ये दावा है कि ये बात हुई कि आपने जनाब नंबर ब्लॉक कर दिए हैं। और ख़ास तौर पे पेशावर की शख्सियत के हवाले से ये कहा गया कि वो तो लोगों का ये दावा है कि आपके करीब हैं और आप उन्हें अहम तरीन ज़िम्मेदारियाँ भी देना चाहते थे, जिस पर इमरान खान ने यह कहा कि उनका किसी के साथ जो ताल्लुक़ है वो प्रोफेशनल ताल्लुक़ होता है, करीब या दूर होने की कतन कोई बात नहीं है। और वो इस वक्त किसी से जो है वो बात नहीं करना चाहते, सिर्फ अवाम की जो बात है वो सुनना चाहते हैं। ये वो जनाब तमाम तर बैकग्राउंड था जिसके बाद इमरान खान से मुख्तलिफ रवाबित करने की कोशिशें की गई, जिनमें 3 अहम तरीन जो लोग हैं दो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और एक और रावलपिंडी की अहम शख्सियत। जनाब, 2 जो लोग हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनमें वफाकी वज़रा यानी वज़ीर दिफा साबिक परवेज़ खटक और इसके साथ साथ जो वज़ीर मनसूबाबंदी थे असद उमर, जिन्होंने जो है वह कोरोना के मामले के ऊपर जो है वो इदारों के साथ मिलकर उनके साथ बड़ा करीब जो है उनका एक ताल्लुक़ रहा और कोरोना की वबा के दौरान उनके साथ उन्होंने मिलजुल कर काम किया। ये 2 शख्सियात, इनके ज़रिए इमरान खान से रवाबित कायम करने की कोशिश की गई, पैगाम पहुँचाए गए और उन्हें अफ्तार के ऊपर रमज़ान के महीने में दावतें दी गई। लेकिन इमरान खान ने जो है वो बड़े ही बाइखलाक अंदाज में इससे इनकार कर दिया और कहा कि फ़िलहाल उनका ऐसी किसी मुलाकात का कोई प्रोग्राम नहीं है। उसके बाद जनाब ये इतलात आई कि साकिब निसार के साथ साथ चौधरी निसार जो रावलपिंडी की अहम तरीन सियासी शख्सियत हैं और जो सियासी हलकों में और अस्करी हलकों में दोनों जानिब जिनको अहमियत हासिल है, माजी में भी इस हवाले से बेशुमार ऐसे मौके मौजूद थे जब वो कई सियासी और अस्करी शख्सियात के दौरान जब वो पुल का किरदार अदा करते रहे, उनके ज़रिए भी ये राब्ता करने की कोशिश की गई, पैगाम पहुँचाया गया, लेकिन इमरान खान की जानिब से इनकार हुआ। अब ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक इस्लामाबाद के बाखबर ज़राए का यह दावा है कि इमरान खान को कुछ पैगामात पहुँचाए गए हैं। लेकिन इन पैगामात की तफसीलात में जाने से पहले, क्योंकि ये जो बैकग्राउंड है सारा ये समझना बहुत ज़रूरी है, जो आज कुछ बयानात सामने आए, जो मुल्क में जलसे जलूसों का एक सिलसिला शुरू हो गया है, उसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं कि ये सिलसिला क्यों शुरू हुआ, अंदर की खबर क्या है, फिर आप तक वो पैगाम भी शेयर करते हैं जो कि इस्लामाबाद के बाखबर हलकों का दावा है। तो जनाब, सबसे पहले तो हमजा शहबाज जो कि इस वक्त इम्पोर्टेड वज़ीर आला हैं पंजाब के, उनकी जानिब से एक बयान सामने आया। उन्होंने कहा जनाब बेपनाह मसाइल हैं, हुकूमत में अब वो आए तो उन्हें फिर उनका अंदाज़ा भी हुआ। और जनाब क्योंकि मुल्क में महंगाई भी बढ़ रही है, डॉलर का रेट भी बढ़ रहा है, स्टॉक एक्सचेंज भी बैठ रही है। हमजा शहबाज साहब जनाब बोले कि मसाइल हैं और मसाइल का जो हल है वो इंतखाबात हैं और इंतखाबात ही जो हैं वो आवाम के पास जाने का रास्ता है और वो इंतखाबात में जाना चाहते हैं। ये अहम तरीन बयान था हमजा शहबाज का ऐसी सूरत हाल के अंदर, जब राना हसनाउल्लाह का भी ये बयान सामने आया कि मौजूदा साल जो है वो इंतखाबात का साल है और इंतखाबात इसी साल होंगे। अब ये बयान भी राना सनाउल्लाह का अहम है कि 2022 को उन्होंने इंतखाबात का साल करार दिया। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान जो कि गुज़श्ता 3 हफ्तों से अवामी राब्ता मुहिम शुरू किए हुए हैं, पहले उनकी कॉल पर खुद अवाम
کروڑوں کی تعداد میں اسلام آباد، کراچی، لاہور، پشاور، کوئٹہ، ملتان، فیصل آباد، گوجرانوالہ اور دیگر درجنوں شہروں میں کروڑوں کی تعداد میں بلا شبہ عوام سڑکوں پر بغیر کسی لیڈرشپ کے نکلے اور نیا ریکارڈ قائم کر دیا۔ ملکی اور غیر ملکی میڈیا یہ کہنے پر مجبور ہو گیا کہ ماضی میں اس قسم کی کوئی مثال کم از کم پاکستان کی سیاسی تاریخ میں نہیں ملتی۔ اس کے بعد عمران خان نے 3 بڑے اور اہم ترین شہروں میں جلسوں کا اعلان کیا۔ عمران خان نے عمران خان نے پشاور میں سب سے پہلے جو ہے وہ جلسہ کیا، بڑا ہی زبردست اور عظیم الشان جلسہ، اور اس میں لاکھوں کی تعداد میں عوام نے شرکت کی۔ اس کے بعد عمران خان اہل کراچی کا شکریہ ادا کرنے کے لیے کراچی آئے اور وہاں بھی انہوں نے ماضی کے تمام تر جلسوں کے جو ریکارڈز تھے وہ توڑ دیے۔ اس کے بعد پھر جو موجودہ امپورٹڈ حکومت ہے شہباز شریف کی، اس کی آنکھیں کھولی جب عمران خان نے لاہور کے اندر جلسے کا اعلان کیا، اور لاہور میں جب عمران خان نے ایک تاریخ ساز جلسہ کرنے کا اعلان کیا تو اس وقت انہوں نے کنٹینر لگائے شہر کے اندر، لوگوں کو روکنے کی کوشش کی، لیکن اس کے باوجود تمام تر ماضی کے ریکارڈ ٹوٹ گئے۔ لوگ تقریباً 1.5 ملین 15 لاکھ کے قریب جو لوگ ہیں وہ مینار پاکستان اور اس کے ارد گرد کی سڑکوں پر پہنچے، اپنے قائد عمران خان کی آواز پر لبیک کہا اور ایک بار پھر ماضی کے تمام ریکارڈ عمران خان نے توڑ دیے۔ اس کے بعد جناب عمران خان آئے، سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم استعمال کیا، ٹویٹر سپیس کے اوپر، فیس بک اور انسٹاگرام، اور یہاں پر بھی ٹویٹر کو یہ کہنا پڑا کہ ماضی کے تمام تر ریکارڈ جو ہیں وہ عمران خان نے توڑ دیے، اور 1 ملین سے زائد لوگوں نے، تقریباً 15 لاکھ کے قریب لوگوں نے عمران خان کو سوشل میڈیا کے اوپر بھی سنا۔ اب یہی وہ لمحہ تھا کہ جس کے بعد عمران خان نے پورے ملک میں جب تحریک چلانے کا اعلان کیا، انہوں نے عید الفطر سے پہلے 27ویں شب کو شب دعا منائی، اور اس کے بعد پھر انہوں نے اعلان کیا کہ عید الفطر کے فوراً بعد میاں والی سے وہ تحریک کا آغاز کرنے جا رہے ہیں، جس کے بعد وہ لانگ مارچ کی تاریخ بھی اناؤنس کریں گے۔ میاں والی کا جلسہ بھی خاصا حیران کن رہا، بڑی تعداد میں یہاں پر بھی لوگوں نے شرکت کی۔ ان کے مقابلے میں مریم نواز کا اٹک کا جلسہ بالکل مکمل طور پر ناکامی سے دوچار رہا، 10 گنا سے بھی کم لوگ مریم نواز کے اس جلسے میں آئے۔ لیکن اسی موقع پر ایک حیران کن بات یہ سامنے آئی کہ مریم نواز اور ان کے وہ حواری صحافی جو یہ کہا کرتے تھے کہ حکومت جلسے جلوس نہیں کرتی، وہ مریم نواز جلسے جلوسوں کے فیز میں چلی گئیں۔ انہوں نے اگلے 2 ہفتوں کے لیے، مئی کے مہینے کے لیے 20 دنوں کے لیے اپنے جلسوں کے شیڈول کا اعلان کیا، عمران خان کی کاپی کرتے ہوئے، کیونکہ عمران خان اگلے 14 دنوں کے اندر کم از کم 14 مختلف جگہ پر بڑے جلسے کرنے جا رہے ہیں، اور 20 سے 30 مئی کے دوران وہ لانگ مارچ اور دھرنے کا اعلان جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں۔ 20 مئی کو جو ملتان کا جلسہ ہے، ممکنہ طور پر اس کے اندر عمران خان لانگ مارچ اور دھرنے کا اعلان کریں گے۔ اسی دوران جناب آج یہ اطلاعات آئیں کہ شہباز شریف جو ہے وہ بھی جلسوں کے فیز میں چلے گئے، اور انہوں نے بھی آج بشام پہنچنا جو ہے وہ ضروری سمجھا، کیونکہ انہیں نظر آیا کہ شاید مریم نواز کے زور لگانے کے باوجود عوام اس تعداد میں باہر نہیں نکلے، تو انہوں نے سرکاری وسائل، سرکاری خرچے کر کے بشام میں امیر مقام جو کہ ابھی حال ہی میں لوکل باڈیز کے الیکشن ہارے پاکستان تحریک انصاف کے مقابلے میں، ان کے علاقے میں انہوں نے جلسہ جو ہے وہ اناؤنس کیا۔ اور اس وقت جب میں آپ کے سامنے یہ ویڈیو پیش کر رہا ہوں تو اس وقت شہباز شریف جو ہیں وہ جلسے سے خطاب کر رہے ہیں، لیکن جہاں پر بھی حاضرین کی جو حاضری ہے وہ خاصی مایوس کن ہے اگر اس کا کمپیریٹیو انالیسس عمران خان کے جلسوں کے ساتھ کیا جائے تو۔ یہ ہے وہ تمام تر صورتحال۔ اسی دوران پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی جلسوں کا اعلان کر دیا ہے، اور پیپلز پارٹی سے جو پیپلز پارٹی ہے وہ کراچی سے اپنے جلسوں کا آغاز کرنے جا رہی ہے، اور یہ اطلاعات ہیں، خبر یہ ہے کہ بلاول بھٹو جلد کراچی میں پاکستان پیپلز پارٹی کے جلسے سے جو ہے وہ خطاب کرنے والے ہیں۔ اب یہ وہ تمام تر بیک گراؤنڈ ہے کہ جس ماحول کے اندر، اس ماحول کے اندر جلسوں جلوسوں کا ایک ماحول بن چکا، انتخابی ماحول بن چکا، حمزہ شہباز، رانا ثناء اللہ کی جانب سے بیان انتخابات کے حوالے سے آ چکا، اور اب اسلام آباد کے باخبر ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ عمران خان کو بیک وقت 2-3 ذرائع استعمال کرتے ہوئے، جس میں چودھری نثار، پرویز خٹک اور اسد عمر شامل ہیں، ان کے ذریعے بنی گالہ میں یہ پیغام پہنچا دیا گیا ہے کہ آپ ہمارے نمبر جو ہے وہ ان بلاک کریں تاکہ جو ہے وہ آپ سے رابطہ کیا جا سکے، کیونکہ فواد چودھری نے آج ایک اہم ترین ٹویٹ کیا ہے جس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان میں اختیارات جو ہیں وہ منتخب حکومت کے پاس نہیں ہوتے، اور لوگ ہم سے کہتے ہیں کہ آپ کو حکومت ملی لیکن آپ فلاں فلاں کام نہیں کر سکے، یعنی مجرمان کو سزائیں دلوانا یا کرپشن کے خلاف جو بھی ان کا بیانیہ تھا۔ تو انہوں نے اس میں کہا کہ آپ دیکھیے کہ ماڈل ٹاؤن کے خلاف یہ کہ جو ماڈل ٹاؤن کیس ہے اس میں کتنے عرصے سے سٹے چل رہا ہے، کیونکہ پاکستان میں اداروں کی حکومت ہوتی ہے، بے شمار جگہوں پر منتخب نمائندوں کی حکومت نہیں ہوتی۔ ایسے ماحول کے اندر کہ پاکستان میں اب بھی سب یہ بات جانتے ہیں کہ ادارے، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے یا عدلیہ ہے، ان کا ایک کردار ہے،
اور اب کیا وہ یہ کردار مستقبل میں رکھنا چاہتے ہیں یا جو غلطیاں ان سے حال ہی میں 1 ماہ کے اندر ہوئی اس کو وہ سدھارنا چاہتے ہیں۔ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ ان غلطیوں کو سدھارنے کے لیے وہ بنی گالہ سے رابطہ کرنے کی کوشش میں ہیں اور پیغام پہنچا دیا گیا ہے کہ وہ اگر ان کا جو ہے وہ نمبر ان بلاک کر دیا جائے تو مستقبل کے حوالے سے کوئی نئی جو ڈیولپمنٹ ہے سیاسی ماحول کے حوالے سے اس تک پہنچا جا سکتا ہے اور ملک میں نئے انتخابات جلد کرانے کے حوالے سے جو فضا ہے وہ سازگار بنائی جا سکتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔